مقابلہ رشی نائی کے اگلے گئے اور بچیا اس بار لاموس کے اوپر سے گیند بڑھ رہا کہ باہر بن باؤنس باؤنڈری چرن ساتھ چھوٹی بٹ کی گیند گیند جا رہے اس کر کے کشیتر کو فٹر گیند کے پیچھے دور جا رہے گیند ریسٹرکشن ہے پاور ہوئے گا اس سے رسی گیند بڑھ رہا کہ باہر چرن کے لئے سن خرچ کی اب تک جیل میں ڈالی ہوئے بلاک آل گیند یہاں دور نکالا ہے لانگ آل کے شیدر میں بنتی فیلڈر وہاں دائنا دوسری رکھے گئے مانا ماتے اور یہ خطرہ ہو سکتا تھا لوگ فلان رشنائی جیل میں ڈالی ہے گین جا رہی ہے ٹپ مڈ وکٹ کے شیدر میں فیلڈر وہاں حاضر ہے لیکن دو رن لینے سے روک نہیں سکتے بلے بازوں پر فیلڈر اور کس گین اس بار اٹھایا ہے اٹھایا اس گین کو رشنائی گین کے نیچے ہو رہے وکٹ اور نو کا اشارہ امپائر کا نو کا اشارہ اس وجہ سے امپائر نے نو دیا ہے اگر ہمارے پاس ری بیک ہوتا تو ہم ضرور دیکھتے ہیں لیکن ری بیک نہیں ہے پلس کو سٹروکس شاندار بلے بازی نکال رہے پرساد اور گیند پونڈ لائن کی طرف جاتی ہوئی شارن کے لیے یاوی صاحب لکی سے جیرو آئینہ مائچر ہوتا ہے ڈیورشپ سا فن کا ہوتا وہ دھوا پورے کے لیے नक्की